شكرا سلام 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 شب عاشور دنیا میں زنجیر اور قمہ بنی ہوا ہی چاہتی ہے تابوت آ گیا ہے علم آ گیا ہے تھوڑی ہی دیر میں زنجیر کا قمہ کا ماتم شروع ہو جائے گا علم کو آگے لے جا رہے ہیں تمام علم آگے چلے گئے ہیں تقریباً تاکہ یہاں شبیر کی مولا ڈلی سینے پہ جو شاہ پلی جس کی آباد میں چلی مقدمہ جو بے نشان مولا